बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन करामी, अस्सलामु अलैकुम। आज के इस वाक़े में हम आपको बताएंगे कि कूफी ने जब हज़रत अली करमुल्लाह वजह से पूछा कि मेरी दाढ़ी के कितने बाल हैं, तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या जवाब दिया। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली करमुल्लाह वजह की ज़िंदगी का आखिरी साल था कि आप एक दिन नमाज अदा करने के बाद मिंबर पर बैठ गए। आपने खुतबा पढ़ा और वाज़ो नसीहत करने लगे। इसके बाद इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, दूसरे लोगों की तरह मुझे भी अनक़रीब इस दुनिया से रुखसत होना है। बस मुझसे वो बातें पूछ लो जो तुम नहीं जानते, ताकि तुम्हारी मालूमात में इजाफा हो। मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। इसके बाद एक कूफी शख्स अपनी जगह से उठा और कहने लगा, ऐ अली, जबकि तुम हर चीज जानते हो तो मुझे बताओ कि मेरी दाढ़ी में कितने बाल हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुस्कुराए और फिर अपने होंठों पर होंठ रख दिए। लेकिन अभी आपने कोई बात शुरू न की थी कि मजलिस की खामोशी टूट गई और हर तरफ से चैमगोइयों की आवाज आने लगी। सब ने अपनी गर्दनें बुलंद की और सवाल करने वाले को देखने लगे। इंतजार करने लगे कि आप इस सवाल का क्या जवाब देते हैं। हाजरीन में कुछ दुश्मन भी मौजूद थे, इसलिए कहने लगे, अली कोई जवाब न दे सकेंगे। हर शख्स के दाढ़ी के बालों की तादाद अलग अलग होती है, इसलिए हजरत अली करमुल्लाह वजह को कैसे मालूम है कि इसके बालों की तादाद कितनी है। इसी तरह हजरत अली करमुल्लाह वजह के कुछ नादान दोस्त कहने लगे, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके दाढ़ी के बालों की तादाद बता देंगे। जिस शख्स ने सवाल किया था वो अपनी जगह पर खड़ा था और सोच रहा था कि क्या मालूम हजरत अली करमुल्लाह वजह को मेरे सवाल का जवाब मालूम भी है या नहीं। अगर उन्होंने कह दिया कि 3000, तो कैसे मालूम होगा कि ये जवाब दुरुस्त है। इसी तरह मजबूरन हजरत अली करमुल्लाह वजह का जवाब कबूल करना होगा, लेकिन मैं इसकी दलील भी दरियाफ्त करूंगा। आखिर हजरत अली ने मजाक करते हुए जवाब दिया, तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद तुम्हारे सर के बालों से निस्फ है। अगर हजरत अली ने मजाक करते हुए जवाब दिया कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद तुम्हारे सर के बालों से निस्फ है, तो मैं उस वक्त पूछूंगा कि मेरे सर के बालों की तादाद कितनी है। शायद ये कह दें कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों से दुगनी है। फिर उस वक्त मैं एतराज करूंगा कि ये तो मजाक है, मैं तो दुरुस्त जवाब चाहता हूँ। गर्ज ये कि पूरी महफिल में अजीब व गरीब किस्म के तसव्वुरात लोगों के जहन में जन्म ले रहे थे। चंद लम्हों के बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हाजरीन से पूछा, ऐ भाइयों, इस सवाल का दुरुस्त जवाब कौन जानता है। हाजरीन में से कोई शख्स जवाब देने के लिए तैयार न हुआ और मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। इसके बाद फिर सरगोशियां शुरू हो गईं। दुश्मनों ने दोस्तों से कहा, तुमने देख लिया कि हजरत अली के पास कोई जवाब नहीं। नादान दोस्त कहने लगे कि क्यों नहीं, हजरत अली को सबकी दाढ़ी, सर के बाल, बल्कि बदन के बालों की तादाद भी मालूम है। अभी सब्र करो ताकि सब कुछ मालूम हो जाए। दाना दोस्त कह रहे थे कि जल्दी न करो, हजरत अली चाहते हैं कि हमें भी सोचने का वक्त दें ताकि तुम्हारे जवाब की तरफ मुतवज्जा हूं। जब मजलिस से कोई शख्स जवाब देने के लिए न उठा तो आपने फरमाया कि जवाब मेरा गुलाम कंबर देगा। आपने जनाब कंबर को आवाज दी। कंबर हजरत अली की खिदमत में आजाद करदा गुलाम था, जो हजरत अली के मकतब का तरबियत याफ्ता, आपका खिदमतगार और जानिसार गुलाम था। सब लोग कंबर को पहचानते थे। जब भी अली मस्जिद से निकलते तो कंबर आपके हमराह रहता। इस मौके पर भी कंबर दरवाजे पर निहायत खामोशी से खड़ा सब बातें सुन रहा था। जनाब कंबर आए और उन्होंने सवाल करने वाले से कहा, ऐ शख्स, अगर तू लोगों का बदखा नहीं है और सच्चा है तो इस बात की तस्दीक करो कि सवाल से तुम्हारा मकसद क्या है। ऐसा मालूम होता है कि तुम्हारा मकसद अपने इल्म में इजाफा नहीं, बल्कि तुम्हें तुम्हारी गफलत और बदबख्ती ने इस बात पर आमादा किया कि मुसलमानों के पेशवा से अजीबो गरीब सवालात पूछूं, या फिर चाहते हो कि अपने आप को नाजुक मिजाज और ज़ेर साबित करो और हैरत अंगेज सवालात से महलों की तवज्जो अपनी तरफ दिलाना चाहते हो, या शायद समझते होगे कि तुमने कोई अहम और मुश्किल मसला दरियाफ्त किया है जिसका कोई जवाब नहीं। लेकिन अली को इसका जवाब मालूम है। तुम्हारी भलाई इसमें है कि मैं तुम्हें जवाब दूं, लेकिन इससे कबल कि तुम्हारे सवाल का जवाब दूं, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी दाढ़ी के हर बाल में एक शैतान छुपा बैठा है
جو تمہارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے اور تمہیں راہ راست سے دور کر رہا ہے۔ اے شخص، ہم ہر روز 5 نمازوں میں کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں سیدھے اور ہمیں گمراہوں کے راستے سے روکے، لیکن تمہارا سوال اس قسم کا نہیں ہے کہ گمراہی سے بچے رہو۔ جو شخص راہ راست کی تلاش میں رہتا ہے وہ نیکی اور بھلائی کے سوالات پوچھتا ہے اور ایسی دعا مانگتا ہے کہ جس کے جاننے یا حاصل کرنے میں اس کی اپنی یا دوسروں کی سعادت اور بھلائی ہو۔ یہ تو محض شیطان کا وسوسہ ہی ہوتا ہے، لیکن انسانوں کو ایسی چیزوں کے پوچھنے اور جاننے پر آمادہ کرتا ہے جس میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ یاد رکھو کہ ہماری رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب موجود ہے جس میں کوئی کمی بیشی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتاب آسمانوں کے ستاروں، فرشتوں اور پیغمبروں کی تعداد بیان نہیں کرتی، اس لیے چیزوں کا شمار کرنا بے حاصل ہے جب تک کہ اس میں فائدہ نہ ہو۔ جو شخص بیمار کی نبض کی گنتی کرتا ہے وہ طبیب کہلاتا ہے۔ ایسا شخص بیماری کا سبب دریافت کرتا ہے، لیکن دین کے پیشوا انسانی روح کے طبیب ہوتے ہیں۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اسی لیے تشریف لائے کہ لوگوں کو راہ راست پر رہنمائی کریں۔ کوفی کہنے لگا کہ جناب قمبر نے واعظ و نصیحت تو کر دی ہے لیکن میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ قمبر نے کہا، میں اس کام میں مشغول ہوں لیکن چاہتا ہوں کہ موضوع زیر بحث زیادہ روشن ہو سکے، اس لیے مجھے بتاؤ کہ تمہارا پیشہ کیا ہے؟ سوال کرنے والے نے کہا کہ میرا پیشہ ترازو سازی ہے۔ میں کھجور کی لکڑی، اس کے ریشے اور پتوں سے ترازو بناتا ہوں اور فروخت کرتا ہوں، لیکن میرے پیشے اور اس سوال میں کیا ربط ہے؟ جناب قمبر نے کہا، اس میں ربط یہ ہے کہ اگر ایک ترازو ساز 1 سال خرچ کرے اور کوشش کرے کہ عمدہ اور بہترین ترازو بنائے، یقیناً ایسے ترازو کی پائیداری اور فائدہ زیادہ ہوگا، لیکن اگر وہ 2 دن صرف کرے اور خود ہی اندازہ کرتا رہے کہ چند ماش اور چنے کے دانے ہم وزن ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس نے اپنا وقت ضائع کیا، اور اس میں کوئی شک نہ آئے کہ جاننے اور سمجھنے میں سعادت ہے، لیکن مفید باتوں کا جاننا اور سمجھنا ضروری ہے۔ ہاں، اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہاری داڑھی کے بالوں کی گنتی تمہارے لیے سود مند ہو سکتی ہے تو میں تمہیں اس کا جواب بھی دے سکتا ہوں اور تمہیں مطمئن بھی کر سکتا ہوں۔ سوال کرنے والا ابھی سنبھلنے بھی نہ پایا تھا تو کہنے لگا کہ مجھے اس کا کوئی خاص فائدہ تو معلوم نہیں، لیکن میں نے ایک سوال پوچھا ہے جس کا جواب جاننا چاہتا ہوں۔ جناب قمبر نے کہا کہ مجھے بھی اس کا کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، لیکن ایسے سوال سے دوسروں کا وقت ضائع کرنے اور بچوں کے افکار کو گمراہ کرنے کے علاوہ کچھ حاصل نہیں، لیکن تم ابھی تک اپنے سوال کا جواب مانگنے پر اصرار کر رہے ہو۔ بہت بہتر ہے، کیا تم گنتی اور حساب جانتے ہو اور 1000 سے لے کر 10,000 تک گنتی کر سکتے ہو؟ اس نے کہا، جی میں جانتا ہوں۔ جناب قمبر نے کہا، اے بھائی، جو عقل مند ہیں وہ کئی مفید کام کرتے ہیں۔ اگر تمہیں کسی کام کی فکر نہیں اور نہ کوئی مفید سوال پوچھنا چاہتے ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ ممکن ہے اس گنتی سے تمہارا کوئی ذاتی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بہرحال یہ کام نہایت آسان ہے۔ تمہاری داڑھی کافی لمبی ہے، اسے قینچی سے کاٹ دو اور اپنے سامنے رکھ لو اور بیٹھ کر نہایت آرام سے گنتی کر لو۔ اگر اب بھی راضی نہیں ہو تو مجھے بتاؤ۔ مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگ بہت خوش ہوئے، کئی چہروں پر مسکراہٹ چھا گئی اور گنگناہٹ شروع ہو گئی۔ دوست اور دشمن ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ دشمنوں نے کہا، ہم بھی اس موضوع سے غافل تھے، جناب قمبر درست کہتے ہیں۔ نادان دوست کہنے لگے، واقعی عجیب سوال اور عجیب جواب تھا۔ دانا دوستوں نے کہا، یہی وجہ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب کا اپنے غلام کو حکم دیا۔ سوال پوچھنے والے نے شرمندگی سے کہا، جناب قمبر، آپ نے درست کہا، مجھے غفلت کے خواب سے بیدار کر دیا اور راہ راست پر لے آئے۔ اب میں اپنی داڑھی کے بالوں کی گنتی معلوم نہیں کرنا چاہتا۔ پہلے تو میں بھی خوش تھا کہ عجیب سوال پوچھ رہا ہوں، لیکن اب سمجھ گیا کہ کوئی عجیب اور لا حاصل مسئلہ پوچھنا ہنر مندی نہیں ہوتا۔ میں شیطانی وسوسوں سے اللہ تعالی کی پناہ مانگتا ہوں اور اس کے علاوہ اس امر سے زیادہ خوش ہوں کہ اگرچہ سوال بیہودہ تھا لیکن جواب دینے والا بہت عقل مند تھا۔
اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، اتنے پیارے واقعے کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں اور گھر والوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ ہماری خصوصی دعا کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا۔ آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں ہمیشہ انتظار رہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔